ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کو ریاست مدینہ بنایا جائے، تو اس ریاست مدینہ میں آج ایک آپ کی پارٹی کے ہندو ممبر نے یہ کہا کہ ہمارے نام پر، یعنی غیر مسلموں کے نام پہ جو شراب کے پرمٹ لیے جاتے ہیں، یہ غلط دیے جاتے ہیں، تو یہ جو آئین کے آرٹیکل 37 میں لکھا گیا ہے تو یہ اس میں ترمیم کر دی جائے، تو اس کو تحریک پیش کرنے کی اجازت نہیں ملی؟ لیکن اس میں کوئی ہندو کا لفظ تو نہیں ہے، غیر نان مسلمز لکھا ہوا ہے اس میں، غیر انہوں نے جو ہے وہ کیا، ویسے ریگولیٹڈ ہے سیکٹر، ایسے ہی پاکستان میں ہمارا رواج بھی بن گیا ہے سستی شہرت کے لیے اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ کرتے ہیں رمیش کمار صاحب نے سستی شہرت کے لیے، اور کیا اس میں، اور کیا ہے اس میں رکھا ہوا، اور اس میں کیا ہے، کتنا جو ہے اپنا جو یہاں پہ قانون کے اوپر یا کرنے سے کیا ہو جائے گا، جس نے پینی ہے وہ پیتا رہے گا، جس نے نہیں پینی اس نے پھر بھی نہیں پینی. اچھا جتنے لوگ ہمارے باہر یورپ میں مسلمان ہیں وہ پھر کیا کہیں گے، وہ پابندی کی ہوگی تو وہ ہوگا، اور یہ ایسی سستی شہرت.